वेलकम बैक। सिक्योरिटी फोर्सेस के खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ ऑपरेशन 10 खवारिज हलाक हो चुके हैं। ISPR ने बताया कि DI खान के इलाके कराची में फोर्सेस के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 4 खवारिज मारे गए। शुमाली वज़ीरिस्तान में 4 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 6 खवारिज मारे गए। दत्ताखेल, हसन खिल, गुलाम खान और मीर अली में कार्रवाइयाँ की गई। ऑपरेशंस में मुख्तलिफ हथियार और गोलियां बरामद हुई हैं। हलाक खवारिज सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों, बेगुनाह शहरियों के कत्ल में मुलव्वस थे। मुमकिना खवारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशंस जारी हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरआज़्म हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस के खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ ऑपरेशंस 10 खवारिज हलाक। ISPR ने बताया DI खान के इलाके कराची में फोर्सेस के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 4 खवारिज मारे गए। शुमाली वज़ीरिस्तान में 4 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 6 खवारिज मारे गए हैं। दत्ता खेल, हसन खेल, गुलाम खान और मीर अली में कार्रवाइयाँ की गईं। ऑपरेशंस में मुख्तलिफ हथियार और गोलियां बरामद हुई। हलाक खवारिज सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों, बेगुनाह शहरियों के कत्ल में मुलव्वस थे। मुमकिना खवारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशंस जारी हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। अपर कुरम बुशहरा में कबाइल की एक दूसरे पर फायरिंग। जंगबंदी कराने के लिए आने वाले असिस्टेंट कमिश्नर सैयद मन्नान गोली लगने से जख्मी हो गए। 3 पुलिस एहलकारों को भी गोलियां लगी। लड़ाई में भारी हथियारों का इस्तेमाल किया गया। फायरिंग के बाद जख्मियों को चारपाई पर डालकर ले जाया गया। तमाम जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए कुरम अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। शरपसंदों की तलाश के लिए इलाके में ऑपरेशन जारी है। पति कली वाला तो साख जख्मी दे बात ही न लगी, 2 जख्मी दे का मर दे। ताउन नहीं करेंगे तो आपको अंदाजा नहीं ऑपरेशन क्या चीज होती है। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ का कोहाट में जिरगे से खिताब। बोले, कहा जाता है हुकूमत एक्शन नहीं ले रही, क्या हम बगन पर गोलाबारी करें, क्या बम बरसा दें? आप हमारे दुश्मन नहीं, ये इस्लाम की जंग नहीं। जब तक नफरत होगी खून बहता रहेगा। मसले का हल सिर्फ आप ही लोगों के पास है। इंसानियत की सबसे बड़ी दुश्मन है ना तो ये इस्लाम का मसला है, ये हमारा जाती नफरत का मसला है। यहाँ जमा होकर एक दूसरे पर इल्जाम लगाते, ये नहीं देखते कि सूरत हाल पर तक हमें पहुँचाया किसी। क्या ये हिंदुस्तानी फौजियों ने आकर किया या इसराइल के एजेंटों ने आकर किया? मैंने और आपने एक दूसरे का खून बहाया। साख जख्मी दे। क्या हमने ये कसम खाई हुई है कि हमने अपनी गलतियों से सबक नहीं सीखना? अब हमने अपने कशरान को अपना मशहर बना दिया। ये सोशल मीडिया, उसमें जिसका जो दिल चाहता है झूठ बोल जाता और उसके बाद उसी झूठ की बुनियाद पर लड़ाइयाँ होती। बादशाह पसंद जो नहीं चाहते कि आप अमन से रहें, ये मुल्क अमन से रहे। आप लोगों ने यहाँ बात की कि हुकूमत एक्शन नहीं ले रही। हुकूमत क्या करे? बगन पे गोलाबारी करे, बमबारी करे। आप हमारे लिए दुश्मन नहीं हो। यहाँ पर अगर आप ये करेंगे तो आपको पता नहीं है कि ऑपरेशन क्या चीज है। हथियार जमा कराएं वरना हुकूमत सख्ती करेगी। चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा नदीम असलम चौधरी की वार्निंग। कोहाट में जिरगे से खिताब में कहा कि हथियार जमा नहीं कराते तो हुकूमत और फरीकैन में जंग की कैफियत होगी। हुकूमती नुमाइंदे आपकी मदद के लिए आपके इलाके जाते हैं, आप उन्हें गोली मारते हैं। जिरगे को खराब करने के लिए आज का वाक़या हुआ। किसी शरपसंद को कानून हाथ में नहीं लेने देंगे। और में फिर फायरिंग हुई, कुछ लोग जख्मी हुए। इस जरगे को ख़राब करने के लिए ये वाक़या हुआ। हुकूमत के नुमाइंदे या हुकूमत के जो अफसरान हैं, ये वहाँ पर आपकी खिदमत, आपकी हिफाजत के लिए, आप उन्हें गोलियाँ मारते हैं। तमाम हथियार जो इनका लाइसेंस नहीं है, जो नाजायज़ हथियार हैं। कराची में मौजूद अमरीकी खातून के बेटे का बयान सामने आ गया। कराची के नौजवान से शादी के लिए आई खातून के बेटे ने बताया, वालदा जहनी मरीजा हैं, सोचने समझने की सलाहियत मुतासिर है। जोरामिया एंड्रयू रॉबिन्सन ने बताया, वालदा एक शख्स और उसके अहल खाना से मिलने पाकिस्तान गई थी। 2 हफ्ते के बाद वापस आना था लेकिन नहीं आई। वालदा को वापसी के लिए मनाने की बहुत कोशिश की। भाई और उसने वापसी का टिकट भी कराया था। अमरीकी खातून के बेटे का बर्थ सर्टिफिकेट और सोशल सिक्योरिटी कार्ड भी सामने आ गया। जेरेमिया रॉबिन्सन ने बताया, मीडिया के जरिए मालूम हुआ वालदा अभी तक पाकिस्तान में है। पैसे खत्म हो गए, न्यूयॉर्क की टिकट करवा दो। अमरीकी खातून वापस जाने के लिए मान गई। वीडियो पैगाम में कहा, चाहती हूँ आप लोग मेरा न्यूयॉर्क वापसी का टिकट बुक करवाएं, मैं आपकी शुक्रगुजार होंगी। I would like for you guys to book my ticket back to New York. Money is short right now and I would appreciate it. एक मिनट
बत्तियां जल रही थी, मौसम भी साफ था, बेहतरीन निगाह रखने वालों को कुछ नजर नहीं आया। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी एविएशन के अमले को मरीज करार दे दिया। कहा अमरीकी एविएशन जहनी मरीज और नफ्सियाती अफराद को नौकरियां देती है। फिजाई हादसे के जिम्मेदार एविएशन अथॉरिटी और मिलिट्री हैं। AA's diversity push includes focus on hiring people with severe intellectual and psychiatric disabilities. That is amazing. Some people knew what was happening. The warnings were given very, very late. Where they were going. वज़ीर इत्तलात अता तारर पीका एक्ट के हवाले से अहम गुफ्तगू कर रहे हैं। नुकसान पहुंचाना, ये तमाम चीज़ें जो सोशल मीडिया के ऊपर चल रही हैं, उस हवाले से ये ज़रूरी समझा गया और पार्लियामेंट में इस पे मंजूरी दी। वो उसका बुनियादी मकसद ये था कि सोशल मीडिया के ज़रिए फैलने वाले नुकसानात को उसका तदारक किया जाए। मुल्क के अंदर जो अफरा तफरी फैलाई जाती है, इकॉनमी के हवाले से जो है वो एक गैर यकीनी सूरत हाल पैदा करने की कोशिश की जाती है, लोगों को हरासा किया जाता है, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम जो है वो जन्म ले रही हैं। ख़वातीन की हरासमेंट की वजह से ना सिर्फ साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम जन्म ले रही है, लोग सुसाइड पे मजबूर हो जाते हैं और इस पर स्टडीज़ मौजूद हैं। तो सोशल मीडिया की जो अब्यूज़ है, सोशल मीडिया का जो गलत इस्तेमाल है और सोशल मीडिया के जो ख़तरात हैं, उसके तदारक के लिए ये एक पीका लॉ जो है ये लाया गया। इसमें जो बाकी अवामिल शामिल हैं, जिसके अंदर एक सोशल मीडिया प्रोटेक्शन अथॉरिटी है, उसके तमाम नॉमिनीज प्राइवेट सेक्टर से लिए जाएंगे और ना सिर्फ प्राइवेट सेक्टर से लिए जाएंगे बल्कि उसमें जर्नलिस्ट जो कि किसी प्रेस क्लब के साथ एसोसिएटेड हों, आईटी प्रोफेशनल जो प्राइवेट सेक्टर के हों वो शामिल हैं। जो ट्राइब्यूनल बनाया गया है, ट्राइब्यूनल के अंदर भी एक जर्नलिस्ट को शामिल किया गया है, आईटी प्रोफेशनल को शामिल किया गया है। तो ये सारे प्राइवेट सेक्टर के लोग होंगे। निजी सेक्टर से जो ये लोग लिए जाएंगे, ये तमाम वो लोग हैं जो किसी न किसी प्रेस बॉडी से, किसी प्रेस एसोसिएशन से जिनका कोई ना कोई वास्ता होगा, जिनकी मेंबरशिप होगी। और देखिए अपील के हवाले से बड़ा अभाम एक जो है वो पाया जा रहा था। वेब क्लैरिटी है, बहुत सारे ट्राइब्यूनल्स हैं, जिस तरह फेडरल सर्विस ट्राइब्यूनल है कि उसकी अपील, क्योंकि वो हाई कोर्ट के जज के लेवल का ट्राइब्यूनल होता है, तो उसकी अपील जो है सुप्रीम कोर्ट में की जाती है। और ट्राइब्यूनल्स पे लाजिम है कि वो 24 घंटे के अंदर अपना स्पीकिंग ऑर्डर पास करेंगे। उस ऑर्डर को हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज किया जा सकेगा रिट पिटिशन के अंदर। रिट पिटिशन का राइट जो है नहीं लिया गया, तो रिट पिटिशन का राइट भी मौजूद है। ट्राइब्यूनल में प्राइवेट मेंबर्स भी मौजूद हैं, जर्नलिस्ट भी मौजूद हैं। रिट पिटिशन के अलावा सुप्रीम कोर्ट की अपील भी मौजूद है। और देखिए आगे अभी इसके रूल्स बनने हैं। जब इसके रूल्स बनेंगे, इसकी जूरिस्प्रूडेंस डेवलप होगी, बहुत गुंजाइश है आगे मशावरत की भी, और हम सबको ऑब्वियसली इसमें एंगेज भी करेंगे, साथ भी लेकर चलेंगे। मगर कहने की बात यह है कि जब भी कोई चीज बनती है तो उसकी आगे इंप्लीमेंटेशन के हवाले से रूल्स बनाए जाते हैं, आगे तरीकेकार तय किया जाता है, कोई निज़ाम वज़ा किया जाता है। तो उसमें अभी बहुत गुंजाइश है, बातचीत की भी बहुत गुंजाइश है, मशावरत की भी। और मैं ये समझता हूं कि ना सिर्फ वो गुंजाइश मौजूद है बल्कि देयर इज ऑलवेज रूम फॉर इम्प्रूवमेंट। बेहतरी की हमेशा गुंजाइश होती है और सोशल मीडिया की अब्यूज को रोकने के लिए एक अच्छा काम किया गया है। तो मेरा ख्याल है तमाम जर्नलिस्ट बॉडीज को इसको सपोर्ट करना चाहिए। और इसके अंदर ना सिर्फ जो मैंने आपको बताया कि प्राइवेट मेंबर्स शामिल हैं, अथॉरिटी के अंदर एक काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स है। काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स के अंदर भी जो है वो प्राइवेट इंडिविजुअल जो निजी शोबे से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं वो इसके अंदर शामिल हैं। तो मैं ये समझता हूं कि जहां पे ये कानून एक बहुत अच्छा कानून है और सोशल मीडिया के खतरात, सोशल मीडिया से फैलने वाली बदअमनी, सोशल मीडिया के जरिए जो एक पूरा पलूट किया जा रहा है सोसाइटी को, माशरे को, उसको रोकने के लिए करामत साबित होगा। वहीं पर आगे रूल्स का बनना, बाकी मशावरत होना, वो ऑब्वियसली एक ऐसी चीज है जिसपे हम समझते हैं कि आगे बढ़ना चाहिए। और इस कानून के तहत दुनिया की जो वर्ल्ड प्रैक्टिसेस हैं उनको अपनाया गया है। मुझे इसमें कोई एक मुतनाज़ा शिक दिखा दीजिए। क्या फेक न्यूज़ मुतनाज़ा चीज़ है? क्या जो सोशल मीडिया पर के हवाले से इसमें निज़ाम वज़ा किया गया है, क्या वो मुतनाज़ा चीज़ है? मुतनाज़ा इसको करार देना किसी शिक की बुनियाद पे किया जाए, बताया जाए कि कौन सी शिक ऐसी है जो मुतनाज़ा है। हम बातचीत के लिए भी तैयार हैं और आगे इसके रूल्स बनने हैं, बाकी इसकी निज़ाम वज़ा होना है, उसमें मुशावरत भी करेंगे। मगर अभी तक इसमें कोई मुतनाज़ा चीज़ या मुतनाज़ा शिक के हवाले से कोई ऐसी चीज़ जो बहुत कोई मौसर हो वो पॉइंट आउट नहीं हो सकी, या कोई वजन वाला कोई आर्ग्यूमेंट नहीं आ सका। एहतजाज हर किसी का हक है। ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो सोशल मीडिया लॉ है, 16 साल से कम बच्चे, उन पे सर्टन चेक्स एंड बैलेंसेस हैं, पाबंदियां हैं, क्योंकि वो उन खतरात से जब उनका सामना होता है तो वो उनका जहन जो है वो जहर आलूद होता है। दुनिया के अंदर सोशल मीडिया लॉ, सोशल मीडिया चेक्स मौजूद हैं,
آپ مغربی ممالک کے اندر دیکھ لیجئے، آپ دنیا کے جو مہذب معاشرے ہیں جہاں پہ جس کی جمہوریت کی جو ہے مثالیں دی جاتی ہیں، تمام ان ممالک میں سوشل میڈیا لاز موجود ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر جب سوشل میڈیا لاز کی بات ہوتی ہے تو اس پہ احتجاج تو ہو رہا ہے، مگر شکوں پہ بات کوئی نہیں کر رہا کہ جی یہ شک جو ہے متنازع ہے، یہ شک غلط ہے. جب پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ موجود ہیں، جرنلسٹ موجود ہیں، پریس کلب کے ممبرز موجود ہیں، ٹرائبیونل کے اندر بھی، سوشل میڈیا پروٹیکشن اتھارٹی کے اندر بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ کاؤنسل آف کمپلینٹس میں بھی اپیل کا حق بھی ہے، ریٹ پٹیشن کا حق بھی ہے، تو پھر ڈر خوف کس بات کا؟ یہ صرف اور صرف سوشل میڈیا کے جو ایک غلط استعمال ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے جو معاشرے کے اندر بدبختی ہے، سوشل میڈیا کا جو ابیوز ہے، اور سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں میں خوف و ہراس پھیلانا، لوگوں کو ہراساں کرنا، خواتین کی جو ایک استحصال ہوتا ہے، جو ہراسمنٹ ہوتی ہے، بلیک میلنگ ہوتی ہے، اس کا تدارک، یہ تمام ان ایلز کو ایڈریس کرنے کے لیے سوشل میڈیا کا جو ہے وہ قانون پیکا کا لایا گیا ہے. اس میں کوئی بات ایسی قابل اعتراض نہیں ہے کہ جس پہ کہا جائے کہ جس صرف پاکستان میں ہو رہا ہے، پوری دنیا میں کوئی ایسا لا موجود نہیں. ورلڈ اکنامک فورم نے کہا کہ ہماری جنریشن کا، ہمارے دور کا سب سے جو بڑا خطرہ ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلنے والی ڈس انفارمیشن ہے. ورلڈ بینک کی رپورٹ یہ کہتی ہے، عالمی ادارے اس بات پہ بات کر رہے ہیں، دنیا کے مہذب ترین ممالک، ترقی یافتہ ممالک اس پہ آن ون پیج ہیں، وہ اپنی اپنی قانون سازی اس پہ لے آئے ہیں آلریڈی. تو پھر پاکستان میں اس کو کیوں برا سمجھا جا رہا ہے، میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ پیکا ایکٹ کے حوالے سے اہم گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا کے غلط استعمال سے متعلق پارلیمنٹ نے قانون سازی ضروری سمجھی. جعلی خبروں اور حراسیت کے خاتمے کے لیے پیکا ایکٹ ضروری ہے. اور اب آپ کو بتائیں کہ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی 2025 کے لیے 15 رکنی پاکستانی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا ہے. قومی ٹیم میں فخر زمان، خوشدل شاہ، سعود شکیل اور فہیم اشرف کی واپسی ہوئی ہے. قومی کرکٹ ٹیم کی قیادت محمد رضوان کریں گے. نیوزی لینڈ جنوبی افریقہ کے خلاف سہ فریقی ون ڈے سیریز بھی یہی ٹیم کھیلے گی. آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی 2025 کے لیے 15 رکنی پاکستانی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا ہے. شاہد ہاشمی نمائندہ خصوصی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہد صاحب بتائیے گا، اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا؟ بالکل، اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور جس طرح خبریں آ رہی تھیں کہ دو حیران کن اس میں انکلوژن ہے، خوشدل فہیم اشرف. یہ بنگلہ دیش کی T20 جو لیگ ہے اس کی کارکردگی کی بنیاد پر ان دونوں کو سلیکٹ کیا گیا، جو کافی حیران کن ہے. صرف ایک ہی فرنٹ لائن اسپنر ہے، ابرار احمد. سفیان مقیم جنہوں نے زمبابوے اور ساؤتھ افریقہ کے دورے میں اچھی کارکردگی دکھائی تھی، وہ اس ٹیم میں شامل نہیں ہے. امام الحق جن کے لیے کہا جا رہا تھا ان کا ون ڈے کا ریکارڈ بہت اچھا ہے، امام الحق ٹیم میں شامل نہیں ہے. لیکن فخر زمان کی واپسی ہوئی ہے. وہ آخری بار جون میں پاکستان کی طرف سے T20 ورلڈ کپ کھیلے تھے، اور ODI ورلڈ کپ میں وہ آخری میچ انگلینڈ کے خلاف نومبر 2023 میں کھیلے تھے. وہ دوبارہ ٹیم میں شامل ہوئے ہیں. 4 فاسٹ بالر بہت ہی اچھے پاکستان کے پاس ہیں، شاہین شاہ آفریدی، حارث رؤوف، نسیم شاہ اور محمد حسنین. لیکن ایک ہی اسپنر کا ہونا میرے لیے کافی تعجب خیز بات ہے. شاہد صاحب بتائیے گا کہ کچھ کھلاڑیوں کی واپسی بھی ہوئی ہے ٹیم میں اور کچھ کو ایڈ بھی نہیں کیا گیا. کیا ایکسپیکٹیشنز ہو سکتی ہیں پاکستانی قوم کی اس پوری جو ٹیم ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں، کم بیک ہوا ہے فخر زمان کا، جیسے میں نے بتایا، خوشدل شاہ کا کم بیک ہوا ہے، فہیم اشرف کا کم بیک ہوا ہے. لیکن اس ٹیم میں سفیان مقیم جو بائیں ہاتھ کے بڑے اچھے اسپنر ہیں وہ نہیں ہیں شامل. امام الحق جن کا ون ڈے کا بڑا اچھا ریکارڈ ہے وہ نہیں ہے. اور عثمان خان البتہ جو ابھی تک ون ڈے انٹرنیشنل نہیں کھیلے، پاکستان کے لیے 18 T20 انٹرنیشنل میچ کھیلے، وہ پاکستان کی ون ڈے اسکواڈ کا چیمپئنز ٹرافی کا خصوصاً حصہ ہوں گے. اس لیے کہ یہ بات بھی کہی جا رہی ہے کہ شاید بابر اعظم سے اننگز کا آغاز کرنے کی کوشش کی جائے گی. تو حیران کن 2-3 سلیکشن ہے، اسپیشلی خوشدل شاہ اور فہیم اشرف. شاہد صاحب، جیسے کہ آپ نے کہا کہ ایک ہی اسپنر ایڈ ہیں کرکٹ ٹیم کے اندر، تو اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں، پاکستان فاسٹ بولنگ پہ زیادہ ریلائی کر رہا ہے اور سوچ رہا ہے کہ جو اوکیجنل اسپنر ہیں، اب سلمان آغا زیادہ تر بولنگ کراتے ضرور ہیں لیکن وہ اتنے کوئی فرنٹ لائن اسپنر نہیں ہے. ساتھ ہی ساتھ خوشدل شاہ جنہوں نے بنگلہ دیش پریمیئر لیگ میں، جیسے میں نے کہا کہ اس کا اسٹینڈرڈ اتنا اچھا نہیں تھا، وہاں پہ انہوں نے آؤٹ کیے ہیں. تو یہ دونوں آل راؤنڈر کی صف میں شامل کیے جائیں گے. خوشدل شاہ بھی، سلمان آغا بھی. پاکستان ان 2 آل راؤنڈر سے اور فہیم اشرف سے گیا ہے، جو میرے حساب سے تھوڑا سا رسکی ہے، اس لیے کہ اسپنر وکٹ ٹیکنگ بالر ہوتا ہے پاکستان میں اور UAE کی وکٹوں پر. تو اس اسپنر کو، ایک فرنٹ لائن اسپنر کو پاکستان نے چھوڑا ہے، فاسٹ بولنگ پہ اور آل راؤنڈر سے زیادہ انحصار کیا ہے. شاہد صاحب، سائم کو ابھی شامل نہیں کیا گیا کرکٹ ٹیم کے اندر، ان کی صحت کے حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں؟
لیکن ان کی کاف انجری ہے, وہ ان کا پلاسٹر تو اتر گیا ہے, لیکن انہیں ریہیب میں تقریباً 15-20 دن اور لگیں گے, اور پاکستان کرکٹ بورڈ, پاکستان کے سلیکٹرز رسک نہیں لینا چاہ رہے تھے ان کے اوپر. اس لحاظ سے تو ٹھیک ہے یہ فیصلہ, اس لیے کہ سائم ایوب ابھی صرف 22 سال کے ہیں, انہوں نے پاکستان کے لیے بہت کرکٹ کھیل لیا. شاہد صاحب, جو پلیئرز شامل کیے گئے ہیں پاکستانی کرکٹ ٹیم کے اندر, کیا وہ سود مند ثابت ہوں گے؟ بالکل, ابھی پاکستان کی ٹیم بڑے اچھے مومنٹم میں ہے. ابھی پاکستان نے آسٹریلیا میں 22 سال کے بعد 2-1 شکست دی, زمبابوے کو زمبابوے میں 2-1 سے شکست دی, لیکن سب سے بڑی جیت پاکستان کی ساؤتھ افریقہ میں تھی, جہاں پاکستان 3-0 جیتا. لیکن افسوس کہ اس 20-0 کی جو کامیابی تھی اس کے اہم کردار سائم ایوب, جنہوں نے 3 میں سے 2 ون ڈے میچوں میں سینچریاں بنائی تھی, وہ اس ٹیم کا حصہ نہیں ہے. انہیں یقیناً پاکستان میچ کرے گا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. شاہد ہاشمی, نمائندہ خصوصی اسپورٹس, ہمارے ساتھ موجود تھے. اور آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے لیے 15 رکنی پاکستانی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سندھ میں 20 گریڈ کا افسر یونیورسٹیوں کا وائس چانسلر بن سکے گا. اساتذہ کا احتجاج نظر انداز, صوبائی اسمبلی نے بل منظور کر لیا. کثرت رائے سے منظور بل کے مطابق سول سوسائٹی کے نمائندے, ادیب اور دانشور بھی وائس چانسلر بننے کے اہل ہوں گے. اپوزیشن نے بل منظوری کے خلاف احتجاج کیا. شور شرابے سے ایوان میں کان پڑے آواز سنائی نہیں دے رہی تھی. اگر آپ نے زبان بندی کرنی ہے تو بتا کے ہم چلے جاتے ہیں. یہ بھائی جمہوری نظام ہے, میری گزارش ہو جائے پھر آپ کر لیجئے گا. ڈپٹی اسپیکر صاحب, کس نے بات کرنی ہے؟ اس کو اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھیج دیں, ادھر ڈسکشن ہو جائے گی, اس کے بعد لے آئیں. بھائی آپ کے پاس تو ویسے ہی میجورٹی ہے, آپ تو کالے کو گورا بھی کر سکتے ہیں, جو کر رہے ہیں. اگلا آنے والا ہے بھی ایک اور, کہیں سے فون آیا تو بتا دیں. تو آپ مہربانی کریں, جو پروسیجر ہے اس کو فالو کر لیں گے تو کوئی مذائقہ تھوڑی ہے. ان کو اجازت دیں, ہمارے جو دوست بات کرنا چاہتے ہیں اس پر. کیبنٹ سے یہ ایٹ ونس اپروول ہوئی ہے. میں بھی ڈسپینس ود کراچی یونیورسٹی میں کلاسوں کا بائیکاٹ کو 2 ہفتے ہو چکے ہیں. نیا سیمسٹر شروع ہوتے ہی اساتذہ ہڑتال پر چلے گئے ہیں. طلباء سخت پریشان ہیں. سندھ بھر کی جامعات میں کلاسز کا بائیکاٹ کب ختم ہوگا, بات کرتے ہیں اپنے نمائندے انور خان سے. جی دیکھیں, سندھ اسمبلی کی جانب سے جامعات سے متعلق ترمیمی ایکٹ کو منظور کیا جا چکا ہے. اب اس فیصلے کے مطابق 21 گریڈ تک کوئی بھی افسر یا کوئی بھی ادیب یا کوئی بیوروکریٹ اب بآسانی جو ہیں وہ سندھ کی جامعات کے وائس چانسلر بن سکتے ہیں. اس وقت انجمن اساتذہ جامعہ کراچی کے سیکریٹری رؤف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے گفتگو کرتے ہیں. تقریباً 2 ہفتے سے زائد عرصہ گزر چکا ہے. سندھ کی ساری جامعات بند ہیں. لاکھوں طلباء ہیں کہ جن کی تعلیم کا حرج ہو رہا ہے. اور مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ اس وقت سندھ سرکار جو ہے وہ بالکل اپنے ایک وڈیرا شاہی والے روپ کے اندر ہمیں نظر آ رہی ہے. ہم عدالت میں جا رہے ہیں, اس کے علاوہ ہم گورنر کے پاس بھی جائیں گے, کیونکہ اس کے نتیجے میں بل ظاہر گورنر کے پاس جائے گا. بل کی منظوری کے بعد اب آپ کو یہ ایکٹ غیر قانونی ہو جائے گا, غیر قانونی زمرے میں آئے گا. پاکستان کا آئین آپ کو احتجاج کا ایک آئینی حق دیتا ہے, اور اس احتجاج کو ہم جو جاری رکھیں گے. کل ہمارا اجلاس ہے سندھ پپاسا کا, اس میں جو فیصلہ ہوگا اس کے مطابق عمل کریں گے. انجمن اساتذہ جامعہ کراچی کے سیکریٹری ہم سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا یہ ہے کہ اس ترمیمی بل کی منظوری کے خلاف وہ سپریم کورٹ یا سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ انجمن اساتذہ جامعہ کراچی اور پپاسا کے اجلاس کے اندر کریں گے. کراچی کے علاقے گارڈن سے لاپتہ ہونے والے 2 کمسن بچے تاحال نہیں مل سکے. اہل خانہ کا سندھ اسمبلی کے گیٹ کے باہر احتجاج جاری ہے. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے سلمان لودھی سے. بتائیے سلمان. گارڈن سے لاپتہ ہونے والے 5 سالہ علیان اور 6 سالہ رضا کا تاحال کچھ نہ پتہ چل سکا. اہل خانہ احتجاج کرتے ہوئے سندھ اسمبلی کے گیٹ کے باہر یہاں پر پہنچ چکے ہیں. موجود علیان کے بارے اب تک پولیس کی جانب سے کوششیں کی گئی ہیں, اس میں بچے تو نہیں مل سکا. آپ سندھ اسمبلی آئے, کوئی کسی نے آپ سے ملاقات کی اب تک؟ ابھی تک کسی نے نہیں کیا, کچھ بھی نہیں کیا. اور ہم انتظار میں آئے کہ ہمارے پاس کوئی آئے گا, ہمارے مطالبوں کو سنے گا اور ہمارے بچوں کو ڈھونڈنے میں ہمارا مدد کرے گا. علیان میرے چاچا کا بیٹا ہے, علی رضا ہمارے پڑوس کا بیٹا ہے. ہم پولیس کی کارروائی سے مطمئن نہیں ہیں. ہمارے گھر کے پاس یہ آپریشن کر رہے ہیں, پورا کراچی میں آپریشن کرے نا, ہم کیوں محفوظ نہیں ہے پاکستان میں؟ یہی کہتے ہیں کہ جب شخصیت یہاں پہ آ کے کوئی یقین دہانی نہیں کرا جاتی, ان کے بچوں کو جلد بازیاب کرا دیا جائے گا. ان کا احتجاج جاری رہے گا. واپس آئیں گے بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پاکستانی نژاد برطانوی باکسر آدم عظیم ورلڈ چیمپئن سرگئی لیپنٹ سے مقابلے کے لیے تیار. آدم عظیم کا کہنا ہے 4 سال کی عمر سے باکسنگ کر رہا ہوں,
مقابلے کے لیے سخت ٹریننگ کی ہے. کوٹلی آزاد کشمیر سے تعلق رکھنے والے باکسر نے پاکستانی مداحوں کا شکریہ ادا کیا. Coming through, so I think Pakistan should host a boxing event, and we'll bring out public like sports. They like one of their own, and they want to see them perform on the biggest stage as well. So نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.